अऊ- अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको यौम जुमा मुबारक हो। आज के दर्स में चूँकि आज यौम जुमा है और जुमा की बहुत अहमियत है, अहादीस शरीफा में आया है कि सरकार दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौमुल जुमअतु सय्यदुल अय्याम, यानी जुम्मे का दिन जो है पूरे दिनों का सरदार है। तो इसकी बहुत अहमियत है। कुरान शरीफ में 28वें पारे में सूरह जुमा आया है। और कोई दिन जैसा कि पीर, मंगल, चारशंबा वगैरह या इतवार, कोई दिन का जिक्र नहीं है कुरान में। अल्लाह ताला ने एक सूरा बाज़ाब्ता सूरह जुमा जो 28वें पारे में है, और सूरह जुमे का तसलसल नंबर, सीरियल नंबर 62 है, 28 पारे में। आप लोग जो भी सुन रहे हैं कुरान शरीफ खोल सकते हैं। ये सूरह की आखिरी आयतें जो जुमे के मुतालिक हैं, आप लोगों को पढ़ के सुनाने की सआदत हासिल कर रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत अहमियत का हामिल है और अक्सरियत मुसलमानों की इससे गाफिल है। अल्लाह ताला फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह जुमा की फजीलत और उसकी इफादियत के बारे में कुरान में 28वें पारे में सूरह जुमा 62 नंबर सीरियल है, उसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। यानी ऐ ईमान वालो, जब जुमे के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह की याद यानी खुतबा और नमाज के लिए जल्दी करो और ख़रीद व फरोख्त तर्क कर दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम समझो। यानी जुमे की नमाज की बड़ी अहमियत और फजीलत है, उसकी तफसील फ़िक़ह की किताबों से मालूम करनी चाहिए। खुतबे नमाज जुमा की शर्त है, अगर खुतबा ना पढ़ा जाए तो नमाज जुमा सही न होगी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सिर्फ एक अज़ान दी जाती थी, जबकि आप मेंबर पर तशरीफ़ फरमा होते थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने खिलाफत में साहबा रिज़वान अल्लाह ताला अजमईन के मशवरे और इजमा से लोगों की इत्तला और सहूलत की खातिर पहली अज़ान शुरू की गई। फ़िक़ह का हुक्म है कि पहली अज़ान के बाद कारोबार बंद करके मस्जिद की तरफ रवाना हो जाए। यानी अरबों में ये यहाँ पे रिवाज था कि जुमा के दिन बाजार लगता था बहुत बड़ा, जिसमें सूख वकास के नाम से ताइफ के करीब एक बहुत बड़ा बाजार लगता था, आज भी है वो। और दूसरे बड़े शहरों में जुमा बाजार लगता था, जैसा कि हमारे यहाँ भी हैदराबाद में बास जुमा का बाजार लगता है, पहले ज़माने से चलते आया है। तो लोग जो है जमा होते थे और दिन में कारोबार होता था ज़ोरों शोर से, चूँकि आमतौर पर जुमे को छुट्टी होती थी पहले इस्लामी ममालिक में। तो उस वजह से अब नमाज की अहमियत उसको अहमियत ना देते हुए उसमें मशगूल हो जाते थे तिजारत ज़ोर शोर में, और लोग बात छोड़ के जाना नहीं चाहते। उसके लिए ये आयतें नाजिल हुई कि जुमे की बहुत अहमियत है नमाज की, और सब जमा हो जाइए नमाज के लिए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आप मेंबर पर जब तशरीफ़ ले आते तो सिर्फ एक अज़ान होती थी। बाद में सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में सब मिलके मशवरा किए तो एक अज़ा का इजाफा हुआ, जो असल मेंबर पे चढ़ने के वक्त जो अज़ान दी जाती है उससे पहले देते हैं, ताकि लोग सब छोड़ छुड़ा के नमाज की तैयारी करके नमाज को आ जाए। फ़िक़ह की किताबों में है कि अगर जो जुमा की खुतबा छोड़ देता है, खुतबा नहीं तर्क कर देता है, आखिर में सिर्फ नमाज को पहुंचता है 2 रकात, तो गोया कि उसका जुमा हुआ ही नहीं। हाँ, औरतें जो हैं उनके ऊपर जुमा नहीं है, वो अपने घर में जो ज़ोहर की नमाज पढ़ती हैं उसका कायम जुमे का सवाब उनको मिल जाता है। और उसी तरह बाज़ मुसाफिर हैं या मरीज़ हैं, उन लोगों को भी जुमे का जो है उन पर वाजिब नहीं है। दूसरी आखिरी आयतों में यह है, फ़इज़ा क़ुज़ियतिस सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। फिर जब नमाज जुमा पूरी हो जाए तो ज़मीन पर चलो फिरो और अल्लाह के फ़ज़ल यानी रोज़ी तलाश करो, अल्लाह का फ़ज़ल यानी रोज़ी तलाश करो और अल्लाह को
बकसरत याद करते रहो ताकि तुम कामयाब हो। यानी नमाज जुमे के बाद अगर ज़रूरत हो तो कारोबार और रोज़ी कमाने में लग जाओ, लेकिन इस हाल में भी अल्लाह ताला की याद से गाफिल ना हो। कामयाबी का यही तरीका है कि आदमी हर हाल में अल्लाह ताला को याद करे और उसके अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे। अब आजकल ये देखने में आ रहा है कि अक्सरियत जो है, जो जॉब्स कर रहे हैं कॉल सेंटर्स वगैरह पे, रात की ड्यूटी कर रहे हैं बहुत सारे, तो आने के सो जाते हैं थके मांदे, सुबह में फजर के वक्त या पता नहीं जब आते हैं। तो ऐसे बच्चे या ऐसे खवातीन जो जॉब कर रही हैं या कर रहे हैं, तो उनको भी ये चाहिए कि अपने नमाज जुम्मे का पासो लिहाज रखे, सोने में ना गुजारे। क्योंकि हदीस शरीफ में आता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि मेरा जी चाहता है कि मैं जुम्मे के खुतबे पे किसी और को ठहराऊं और खुद जाके उन लोगों के घरों को जला दूं जो नमाज जुम्मे को नहीं आते मुसलमान होते हुए। तो बहुत बड़ी वईद आई। वो इज़ा रअौ तिजारतन औ लहवन इंफद्दू इलैहा व तरकूका क़ाइमा कुल मा इंदल्लाहि खैरुम मिनल लहवी व मिनत तिजारा वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। और बास का हाल यह है कि जब सौदा बिकता या तमाशा होता देखते हैं तो उसकी तरफ दौड़ पड़ते हैं और तुम्हें खड़ा छोड़ जाते हैं। अय पैगंबर कह दो कि जो चीज़ अल्लाह के पास है वो तमाशा और तिजारत से बेहतर है, और अल्लाह सबसे बेहतर रिस्क देने वाला है। यानी इस आखिरी आयत में इस आयत का शान नुज़ुल लिखा है। यानी जो सूरह जुमा की आयतें, खासकर ये जो आखिरी आयत है जो मैं अभी तिलावत का शर्फ हासिल किया, उसका शान नुज़ुल ये है कि एक मरतबा लिखा है कि एक मरतबा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे का खुतबा फरमा रहे थे। इत्तेफाक से उसी वक्त एक काफिला लेकर मदीने शरीफ में आया और ऐलान की गर्ज से उसके साथ दफ या नखारा बज रहा था। इस जमाने में गले की कमी थी और लोग परेशान थे। काफिले के आने की खबर मालूम करके बहुत लोग उठकर चले गए और सिर्फ 12 सहाबी रिजवान अल्लाह ताला अजमैन आपके सामने हाजिर रहे, जिनमें जिनमें हजरत खुलफाए राशिदीन भी थे। इस गफलत की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए ये आयत नाजिल हुई और फरमाया कि खुतबा बड़ा अहम है, उसकी बहुत बरकत है। कारोबार और खेल को उसके मुकाबले में कारोबार और खेल कूद उसके मुकाबले में हीच है। रहा रिस्क का मामला तो याद रखो कि वो अल्लाह ताला के हाथ में है। अगर तुम उसको फर्मा बरदारी अगर तुम उसकी फर्मा बरदारी में रहे तो तुम्हारे लिए रिस्क के बहुत से दरवाजे खोल सकता है। तो ये थे जुम्मे की फजाइल। जैसा कि मैं अर्ज किया, से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि जुमा सैयदुल अय्याम है। हदीस में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि अलजुमतु सैयदुल अय्याम, जुमा सैयदुल अय्याम है। यानी सैयद कहते हैं सरदार को, सैयदुल अय्याम यानी दिनों का सरदार है। तो नमाज जुम्मा और कोई सूरा दूसरा जुमे के नाम से, कोई और दिन के नाम से नहीं आया। हालांकि पीर भी है, मंगल भी है, अरबी में जैसा सब कहते हैं, यौमुन इस्नैन वगैरह कोई नहीं आया। जुम्मे के नाम का एक सूरा बाज़ाब्ता 28वें पारे में है, जिसकी आखिरी आयतें अभी आपके सामने मैं पढ़ के गोशे गुजार किया। तो हमको चाहिए कि हमारे घर वालों को, अपने अहबाब को, जो भी अल्लाह ना करे कोई जुमा तर्क कर रहे हैं, तो उनके लिए ये ज़रूर पैगाम पहुंचाइए कि जुमा बहुत अहमियत का हामिल है। इस्तेताअत रखते हुए भी अगर सरकार फरमाए कि कोई शख्स मस्जिद को जा सकता है, 2 लोगों के सहारे से भी पकड़ के उनको मस्जिद जाना चाहिए, खासकर जुमे का दिन। और जो 4 रकात सुन्ना जोहर के है फर्ज, 2 रकात खुतबा सुनने में है उसका सवाब, और 2 रकात जमात पढ़ने में है। तो इसीलिए मस्जिद को अव्वल वक्त चले जाएं। और हदीस में आता है कि जो शख्स सबसे पहले पहुंचता है जुम्मे के दिन जल्दी, उसको एक ऊँट खुद कुर्बानी देने का सवाब मिलता है। उसके बाद जो शख्स आता है उसको एक बकरा अल्लाह की राह में कुर्बानी देने का सवाब मिलता है। फिर उसके बाद जो आता है उसको एक मुर्गी, उसके बाद जो आता है उसको एक अंडा। तो इस तरह से सवाब यानी बताया गया दुनियावी एतबार से। वैसे अल्लाह के पास खजानों में क्या कमी है। और जब मस्जिद में बैठते हैं जितनी देर, वो तमाम इबादत में शामिल हो जाता है। पहली सफ के बारे में आता है कि जो शख्स पहली सफ में जाता है, ऐसा है कि जो है अगर उसका सवाब मालूम हो जाए तो लोग पूरा अंदाजी करेंगे और इतना आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे पहली सफ में रहने के, यहाँ तक कि कत्ल हो जाए। ये तो उसकी अहमियत है पहले नमाज के जुम्मे की, खासकर मर्द हजरात के लिए।
तो अल्लाह ताला से दुआ है कि जितना कहा गया सुना गया उस पर उससे अच्छा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु ताला वसल्लम अला खैर खल्क़ि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। चूंकि आज जुमा है तो मैं सोचा कि जुमे के बारे में कुछ बता दूं। ये ज़रूरी बातें थी चंद, जो लोग बीच में दाखिल हुए हैं शुरू से इसको यूट्यूब पे बाद में भी सुन सकते हैं, ताकि इसके बारे में मुकम्मल मालूमात हो जाए। चलिए अब इंशाअल्लाह तजवीद के बारे में कुछ पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व बिका नस्तईनु या फ़त्ताहु या फ़त्ताहु या फ़त्ताह। तजवीद के बारे में हम हमारी गुज़िश्ता नशिस्त में हम लोग सूरह फातिहा की तिलावत कर रहे थे तजवीद के साथ, और दूसरे सूरे जैसा कि फील से नास तक भी इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, ताकि पहली हमारी नमाज फ़र्ज जो है मुकम्मल हो जाए, उसमें कोई नुक्स ना रहे। तो इस सिलसिले में हम पढ़े थे मखारिज हुरूफ, पढ़ रहे थे। वो किताब मैं खोल रहा हूँ, आप लोग भी अगर आपके सामने किताब हो तो ले लीजिए। यसनल अल कुरान, यसनल अल कुरान जो किताब है, इसमें हम लोग पढ़ रहे थे मखारिज हुरूफ। जी, मखारिज हुरूफ जुमला जो है 17 है। आपको पता है, इससे पहले भी मैं बयान किया था, जुमला अरबी के जो लेटर्स हैं वो लेटर्स 29 लेटर्स होते हैं। 29 अलीफ से या तक 29 लेटर्स हैं, उसको हुरूफ तहज्जी कहते हैं। ये हुरूफ तहज्जी 29 है। उसको निकलने के मखारिज जो है, मखारिज कहते हैं, जहाँ से हर्फ अदा होता है उसको मखरज कहते हैं। मखारिज उसकी जमा है। तो ये तमाम मखारिज हुरूफ हमको अच्छा इसको पढ़ना चाहिए और मश्क करने की ज़रूरत है। जैसा कि फिर एक बार मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ, हमजा हा, आइन हा, गैन खा, ये हल्की हुरूफ कहलाते हैं, हलक से अदा होते हैं। हलक जो अपना थ्रोट है, यहाँ गर्दन जहाँ से आपको सबको पता है, हलक हलक ये हिस्सा है। इसके 3 हिस्से बनाए गए, इब्तदाई हलक, दरमियानी हलक, आखिरी हलक। तो जो है अब ये जो है हमजा हा, ये आखिरी हलक जहाँ से अपने गर्दन शुरू होती है, यहाँ से हमजा और हा अदा होते हैं। इसका मखरज मालूम करने के लिए हमजा को पे पहले अलीफ लगा दे और हा को भी अलीफ लगा दे। कोई भी हर्फ मालूम करने के लिए उसको पहले, जैसा कि मैं भी नीचे आप देखेंगे तो उसमें बताऊंगा। अब देखिए अलीफ बा तासा है ना, ये इस पे जब हरकत अलीफ बा तासा पे जो है जबर पेश लगते हैं, तो आप उसके हरकत मालूम कर सकते हैं, आवाज कहाँ से निकलती है। तो पहले अलीफ पे अगर जबर आया तो आ बोल रहे हैं, आवाज ऊपर की तरफ जा रही है। ये कहाँ से अदा हो रहा है? आखिरी हलक से, आ। उसी तरह हमजा है जो आखिर का हर्फ है, यहाँ अगर आप देखेंगे स्क्रीन पे, तो अलीफ के बाद जो है, यानी अलीफ को हमजा कहते हैं। और हा, हा ये है फा के बाद जो है ना, हा। तो आ और आह, तो ये दो हर्फ आ और आह आखिर हलक से अदा हो रहे हैं। उसके बाद क्या है? अलीफ हा, उसके बाद हमजा, अलीफ हा, उसके बाद है आपको जी आइन और हा। जी, आइन और हा भी जो है आप, ये दरमियानी हलक से, यानी हलक का जो हिस्सा है ये यहाँ से अदा होते हैं। अक्सर लोग आइन और हा सही से अदा नहीं करते, जो तजवीज से वाकिफ नहीं। इसकी मिसाल मैं देता हूँ कैसा निकालना। उसके पहले आप अलीफ लगा दें आइन के, और आइन को साकिन कर दें, यानी आइन पे जज़म लगा दें, जैसा कि आ, आ। अब जहाँ आवाज खत्म हो रही है, यहाँ भी दरमियानी हलक में खत्म हो रही है, आ। तो ये आइन का मखरज है, आइन यहाँ से अदा हो रहा है, आ। उसके बाद क्या है? आइन के बाद हा है, आह, आह। अगर आप देखें आगे चल, मैं पढ़ा रहा हूँ ये जी, इसको अगर हम और आगे चल के देखते हैं तो अलीफ जो मिला के लिखा जा रहा है, हाँ, ये पेज नंबर है
15 اگر آپ کے پاس بکس ہے یا آپ آن لائن دیکھ سکتے ہیں اس درس میں، پیج نمبر 15 پہ اب حرکت لگا کے آپ مخرج کیسا معلوم کر سکتے ہیں، یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا۔ ابھی ہم اس سے پہلے حمزہ اور ہا یہ دو کی مشق کرے، آ اور آہ جو آخری حلق سے، درمیانی حلق سے ادا ہوتے ہیں آ، الف اور عین، آ اور آہ، آہ یہ دو ہے۔ تو الحمدللہ اس طرح سے ہم حمزہ ہا اور عین ہا یہ دو حروف یعنی 4 حروف کی الحمدللہ مشق کیے 29 میں سے، اب 25 حروف رہ گئے ہیں۔ تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، تجوید کو ایسا پہاڑ نہیں اللہ نہ کرے کوئی سمجھ میں آنے والی چیز نہیں ہے۔ علماء نے بہت مشق کی، پہلے صرف تجوید کی کتابیں عربی اور فارسی میں ہوا کرتی تھی، ہمارے حیدرآباد دکن اور دیگر جگہوں کے علماء بہت محنت کی کہ اس کو ٹرانسلیٹ کیے اردو میں، تو چونکہ ہماری مادری زبان اردو ہے ہم کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے، پھر جگہ جگہ لکھ بھی دیے ہیں کہ کیسا سمجھانا اور کیسا پڑھانا ہے، کیسا پڑھنا ہے۔ تو حمزہ ہا عین ہا ہو گیا ہے، اب غین خا دیکھیے، اب ہم عین اور ہا درمیانی حلق سے ادا کیے، اب اس کے بعد غین خا، غین اور خا کہاں ہے دیکھیے یہاں پہ، یہ غین ہے اوغ، اوغ یہ ابتدائی حلق سے ادا ہو رہا ہے شروع میں، یعنی اب منہ سے داخل ہو رہے ہیں تو ابتدائی حلق یہاں ہے اپنا، یہ زبان کی جو پرچیب ہے چھوٹی سی چھوٹی زبان بس اس کو لگ کے اور کیا ہے اوغ، اخ، اخ، خاف، خاف بھی ہے تو اخ بولیں گے آپ، اخ جیسا اخون بولتے ہیں عربی میں، بھائی کو اخ بولتے یا اخی بولتے اے میرے بھائی، یا صرف اخ بولیں گے تو بھائی۔ تو اخ کا ادا کریں گے الف پہ زبر اور خے پہ جزم، جزم لگانے سے کیا ہوتا ہے کہ یہ جو اب جزم لگا رہے ہیں وہ حرف کہاں سے ادا ہو رہا ہے وہ معلوم ہوتا ہے، جیسا کہ اخ۔ تو یہ دوبارہ میں آپ کو بتایا تاکہ چونکہ یہ مخارج حروف ایسا ہے جو تجوید جاننے والے ہیں، جی تجوید جاننے والے اگر کوئی سیکھ گئے تجوید تو الحمدللہ ان کے مخارج حروف اگر سیکھ گئے تو گویا کہ ایسا ہے کہ 50% آپ لوگ تجوید جان گئے الحمدللہ۔ تو اس کی جتنی ہو سکے مشق کی ضرورت ہے، تو آپ کے پاس ابھی آ کی مشق، اغ کی مشق کیے ہم لوگ، اخ یہاں سے ادا ہوتا ہے الف اور خے، اخ یہ اخ، جی میں جی اخ یہ ہوگا۔ تو الحمدللہ حمزہ ہا عین ہا غین قا، آج اتنے 6 حروف الحمدللہ ہم نے ادا کرنے کی سعادت حاصل کی، اس کو پریکٹس کی ضرورت ہے، اور آپ لوگ ریکارڈنگ کریے بیٹھ کے سنیے، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا وقت اپنی فیملی کو بھی دیجیے، جو علم سیکھ رہے ہیں دوسروں تک پہنچائیے، کیونکہ حدیث میں ہے کہ بلغوا لو کان آیا، میری بات دوسروں تک پہنچاؤ تاکہ وہ ایک ہی بات کیوں نہ ہو۔ تو تجوید یہ بہت بڑا چیپٹر ہے، اہمیت کا حامل ہے، اور اکثر علماء فرماتے ہیں اور اساتذہ کہ اگر کوئی ذہین بچہ ہو تو اس کے لیے 8-10 دن میں تجوید وہ سیکھ جا سکتا ہے، بشرطے کہ ذوق و شوق ہو اور پابندی ہو۔ تو انشاءاللہ چلیے ابھی ہم یہاں تک 6 حروف پڑھے ہیں، اب آگے جو ہے ایک حرف، اس کے بعد ہم جو ہے سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو یہ کتاب یسرنا القرآن کے جو ہے اس میں سے آپ مشق کیا جا رہا تھا، جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں ہمارے پلیٹ فارم پہ یہ تمام بکس سیف ہیں، آپ لوگ جو بھی پروگرام سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس کتاب کو مطالعہ کریں اور پریکٹس کریں۔ یسرنا القرآن مرتب ڈاکٹر شیخ محمد عبد الغفور قادری رحمت آبادی صاحب، شیخ التجوید جامعہ نظامیہ، وہ بانی و صدر محمدیہ تعلیم الاسلام۔ تو آپ نے بڑی محنت سے ماشاءاللہ یہ کتاب مرتب فرمائی، اور جامعہ نظامیہ اور دیگر مدارس میں یہ استعمال ہوتی ہے تجوید اور قرأت سیکھنے والوں کے لیے۔ اب ہم سورہ فاتحہ کی مشق کرتے ہیں، جو سورہ فاتحہ اکثر ہمارے نمازوں میں آتا ہے، تو ہماری پہلے نماز فرض مکمل ہو جانا۔ کوئی مجھے واٹس ایپ پہ یا کوئی پوچھے تھے کہ جو ہے کیا خواتین کو بھی تجوید سیکھنا ضروری ہے؟ جی ہاں ضروری ہے، کیونکہ نماز ہم مرد و خواتین سب پہ فرض ہے۔ تو جو نماز اپنی جس میں تلاوت ہوتی ہے، سورہ فاتحہ مثال کے طور پر یہ فرض ہے، اگر سورہ فاتحہ غلط انداز میں پڑھے تو اس کی نماز ہی پوری رائے گاہ ہو جائے گی۔ تو جتنی قرآن پڑھنا ہے آپ کو کم سے کم اپنی نماز فرض صحیح ہو جائے پہلے، تو سورہ فاتحہ اور آخر کے 10 سورے ہم کمپلیٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ دوسرے بھی چیزیں سیکھیں گے، اور پوری قرآن مکمل پڑھنا تو بہت اچھی بات ہے اور تجوید کے ساتھ۔ تو اب ہم سورہ فاتحہ
تجوید کے ساتھ پڑھنے کی پریکٹس کریں گے، کیونکہ یہ پریکٹیکل سبجیکٹ ہے، زیادہ سے زیادہ پریکٹیکل چاہیے۔ شروع کے میں ویڈیوز میں چونکہ اس کا بیس دیا تھا، اب پیج نمبر 51 پہ آ جائیے آپ لوگ، اسی کتاب میں پیج نمبر 51 یسن القرآن ہے، پیج نمبر 51، اس میں سورہ فاتحہ اور آخر کے 10 سورے ہیں جس میں ہم لوگ مشق کریں گے۔ جی یہ پیج نمبر 51 کھولا ہوں میں، کیونکہ ہمارے اساتذہ بہت آسانی پیدا کرتی ہے۔ قرآن میں آپ جا کے ڈھونڈنے کی بجائے یہ 11 سورے ہوتے ہیں، سورہ فاتحہ سے ناس تک، تو یہ ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ بچے بڑے سبھی نمازوں میں یہ پڑھتے ہیں۔ تو اگر یہ مکمل ہو جائے اچھا تجوید سے تو الحمدللہ تجوید کیا آپ کا فرض کم سے کم وہ ادا ہو جائے گا۔ اس کے بعد چھوٹے چھوٹے اور جو ہم جیسے آیت الکرسی پڑھتے ہیں اور دوسرے سورے پڑھتے ہیں اس کی بھی مشق کرائی جائے گی انشاءاللہ۔ تو پہلے پڑھیں گے، چلیے سورہ فاتحہ دیکھیے۔ قرآن شریف جب پڑھتے ہیں تو تعوذ پڑھتے ہیں۔ تعوذ کہتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنا شیطان مردود سے، کیونکہ شیطان سب کام کرنے دیتا، قرآن پڑھنے نہیں دیتا، ہم سب اس سے بخوبی واقف ہے۔ تو تعوذ پڑھنے سے ہوتا ہے یہ کہ آپ شیطان کے وسوسوں سے، اس کے بہکا دینے سے رک جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی امان میں آ جاتے ہیں۔ اور اس کا ذکر قرآن میں بھی ہے، یہ کتاب میں لکھا ہوا نہیں ہے لیکن ہم بڑے اساتذہ سے سنے ہیں۔ کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا قُرِئَتِ الْقُرْآنُ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب قرآن پڑھی جائے تو شیطان مردود سے جو ہے پناہ مانگو، اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو۔ تو یہ فرض ہے، اس لیے جب بھی آپ قرآن پڑھے تعوذ ضرور پڑھنا۔ تعوذ ہے، اس کو شارٹ میں کہتے ہیں تعوذ، یہ ٹرمینالوجی ہے قرآن کی، اور تسمیہ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو۔ تو یہ دونوں بھی لکھ دیے، دیکھیے یہ جو بلاک بنا ہوا ہے آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ بلاک میں تعوذ لکھا ہوا ہے اور اس میں تسمیہ ہے۔ تسمیہ کے معنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو تسمیہ کہتے ہیں۔ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اب یہ آپ پڑھیں گے، یہاں عین کی آواز ہے، ابھی حلقی حروف ہم پڑھے تھے، اعوذ اعوذ، زال کے وقت تھوڑی زبان باہر لانا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کے معنی ہے میں پناہ مانگتا ہوں یا میں پناہ مانگتی ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے۔ یعنی آپ جب قرآن پڑھتے ہیں تو اچھے اچھے لوگوں کو وسوسے آتے ہیں، سبھی کو، تو اللہ سے جب آپ پناہ مانگ لیے تو اللہ تعالیٰ آپ کو پناہ دے دیتے ہیں شیطان کے وسوسوں سے، اس سے تو آپ فری ہو جاتے ہیں قرآن پڑھ۔ اب جیسا اس کی مثال ایسی ہے، اب جیسا آپ جو ہے کہیں کام کو جا رہے ہیں تو اب آفس کو پہنچ گئے، کام شروع کرنا ہے تو بولتے ہیں بھائی آپ کے فونس رکھ دو، بس کمپنی میں ریسٹرکشن ہے کہ آپ کام اچھے سے کرو، فون رکھ دو اور دوسری چیزیں رکھ دو۔ تو قرآن پڑھتے ہیں تو یہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے، اب اس کو نئے نئے ذریعے مل گئے، فون کی بیل بجتی ہے تو فون سائلنٹ پہ کر دینا ہم لوگ، اور بھی کوئی چیزیں ہیں، ٹی وی وغیرہ لیپ ٹاپ سب سائلنٹ کر کے قرآن تھوڑی دیر صحیح کانسنٹریشن سے پڑھنا چاہیے۔ تو ایک مرتبہ ایک واقعہ ہے کہ ایک صاحب فجر کی نماز پڑھ رہے تھے تو پورے لوگ چلے گئے، ایک دو لوگ بیٹھے تھے، وہ دو میں سے بھی ایک صاحب اٹھ کے جا رہے تھے جو صاحب کشف تھے۔ صاحب کشف یعنی ایسے اصحاب جن کو اللہ تعالیٰ غیب کی چیزیں بتاتے ہیں، اور وہ صاحب کشف بزرگ جو تھے وہ جن شیاطین سے بھی بات کرتے تھے۔ تو جب مسجد سے نکلے تو ایک انسان کی شکل میں ایک شیطان کھڑا تھا، تو وہ پہچان گئے بزرگ صاحب، انہیں بولا اے مردود، سب تو لوگ چلے گئے، تو کیوں ٹھہرا ہے یہاں مسجد کے دروازے پہ، اب کیا کرنا ہے تیرے کو؟ تو بولے آپ تو جا رہے نا، وہ آدمی ایک کونے میں بیٹھا ہوا ہے دیکھو اکیلا قرآن پڑھتے، اس کو مسجد سے نکالنا ہے میرے کو۔ تو بولے وہ اس کو نکالنا ہے، تو انہیں بولے حضرت ارے مردود تو جا یہاں سے، کیوں اس کو تنگ کر رہا ہے، پڑھنے دے۔ یہ کہنا تھا کہ اس نے کیا کیا، اور ہی اس کی بیوی کے پاس گیا شیطان اور اس کو بھٹکایا، چولہے میں پکوان کر رہی تھی، اس کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ تمہارے ہسبینڈ جو ہے غائب ہے، صبح سے نماز کو جاتا ہوں بول کے کہاں چلے گئے، ادھر ادھر پھر رہے، اور نماز کو جاتے بول کے بولے، تو انہوں فوری بیوی کیا کرتے موبائل لے کے فون کرتے تھے شوہر، اب مسجد میں ہے تو فون آتا تو انہوں جو ہے بات کرتے، کون ہے جی، ارے آپ کہاں ہیں، اتنی دیر سے چلے گئے، ایسا ہے۔ تو انہوں کیا کرتا، ہاں میں آ رہا ہوں ابھی، قرآن بند کر کے نکل کے آدمی جو ہے، وہ جو آخری آدمی بیٹھا تھا وہ بھی باہر آتا۔ تو شیطان بولتا دیکھو اس طرح سے میں بھٹکاتا ہوں، یہ جو بزرگ تھے ان کے سامنے جو ہے پھر ان کو بھی دوسرے آدمی کو بھی نکالا۔ تو شیطان کیا کرتا، اگر آپ اکیلے ہیں آپ توضیح و تسمیہ پڑھ لیے، دوسروں سے بھٹکاتا، کوئی صاحب آ کے بولتے بھائی آپ کی گاڑی ہٹائیے، یا آپ دروازہ گاڑی کا بند کرنا بھول گئے، کچھ بھی ایسے چیزیں یاد دلاتا تھا کہ قرآن، کیونکہ قرآن کیوں پڑھنے نہیں تھا شیطان، اس کا بھید کھلتا شیطان میں کیا ہے، قرآن میں کیا ہے شیطان کے بارے میں، الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء،
शैतान तुमको क्या करता है कि फ़ख्र फाखे की जो है से डर दिलाता है, यानी पैसा मत खर्चो गरीबों पे, वो बोलता है, और यामुरुकुम बिल फाहशा, और तुमको बुराइयों का हुक्म देता है शैतान। तो ऐसे ऐसे आयत ना कुरान में है शैतान के बारे में, तो वो नहीं पढ़ने देता, ताकि उसके बारे में मालूमात ना हो लोगों को। तो और वो भी इसने अल्लाह से वादा भी किया था कि मैं लोगों को भटकाऊंगा क़यामत के दिन, वगैरह वगैरह। तो ये बहरहाल तौज़ व तस्मिया के बारे में थोड़ी सी बातें थी, तो बताया मैं। तो तौज़ पढ़ेंगे, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये तौज़ है, ये तस्मिया है। अब आप लोगों के ऊपर फर्ज है कि इसको सही अंदाज में पढ़े। अऊज़ु, जाल के वक्त जुबान की नोक बाहर लाना चाहिए। अऊज़ु, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अक्सर लोग मिनश शैतान बोलते हैं, मिनश शैतान नहीं है ये, मिनश शैता। तो अलग है, नून अलग है। देखिए आप, मिनश शैता बोलना, फिर नून से रे को मिलाना, निर रजीम। देखिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मिनश शैतान बोल के नहीं बोलना, मिनश शैतान बोलना, निर रजीम नून से रे को मिलाना, और यहाँ भी जाल के वक्त जुबान की नोक थोड़ी बाहर लाना, अऊज़ु। अगर इसका ये सही हो जाएगा तो आप शैतान के वसवसों से वाक़ई महफूज रहेंगे। इसको ही गलत पढ़ेंगे तो फिर वो आप उसमें नहीं आएंगे कैटेगरी में, जो शैतान अल्लाह ताला से जो महफूज रखने का वादा किए। तो ये बहुत ज़रूरी है आज के सबक। आप ये मत समझिए कि इतनी कुरान अभी बाकी है, अभी ये 10-11 सूरे है, मौल साहब खाली इसमें फिरा रहे हैं और तौज़ तस्मीम में फिरा रहे हैं, क्योंकि ये असल सीढ़ी है। अब आप घर में कोई जाते हैं, अपना घर खोलते हैं, तो कुंजी सही होना चाहिए। अब 50 कुंजी आप लगाओ, वो कुंजी से घर नहीं खुलेगा जब तक जो घर की कुंजी जो लॉक की है वही लगाए तो खुलेगा ना। तो ये तौज़ व तस्मिया भी कुरान की कुंजी है, ये आपके पास सही रहेंगी, खुलेंगे तो फिर आप अंदर जाएंगे कुरान में, आपके ऊपर उलूम दूसरे खुलेंगे। नहीं तो इसमें गड़बड़ है तौज़ व तस्मिया में, तो फिर जो है जहाँ के वहीं रहते हैं, कुरान में दिल नहीं लगता। ये हम उस असातिज़ा से, बड़े उलमा से सीखे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उनको जज़ाए खैर। अच्छा, अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को तस्मिया कहते हैं। अब आइए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कैसे पढ़ते हैं। देखिए, बे से सी मिल रहा है, बिस, और मीम पे जेर है, ये लाम जलाला कहते हैं। जहाँ पे इस अल्लाह ताला का नाम है, ये इसको, ये बीच में जो लाम है, ये लाम जलाला कहते हैं। इसको पढ़ने के 3 तरीके हैं। जब इससे पहले के हर्फ पर जेर आता है तो लाम जलाला को पतला पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाह। अगर इस पे जबर हो, जैसा कि रसूलुल्लाह, पेश हो तो मोटा पढ़ेंगे, और जबर हो तो मोटा पढ़ेंगे, सिर्फ जेर हो तो पतला पढ़ेंगे। तीन ही किस्में हैं। बिस्मिल्लाह, लाम जलाला पे अगर जबर हो तो जैसा अल्लाह, मोटा पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह में पेश आ रहा तो मोटा पढ़ेंगे। अब बिस्मिल्लाह में जेर है, ये अरबी का क़ायदा है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान को अरबी जुबान में नाजिल किया, जो कि पूरे अम्बिया अलैहिस्सलाम की, जिब्राइल अलैहिस्सलाम से लेके पूरे अम्बिया की जुबान अरबी है। हत्ता के मुनकिर और नकीर की जुबान भी अरबी है। इसका अदा अदा करने का भी खास स्टाइल है। तो ये क्यों है, हम क्यों है नहीं पूछ सकते, क्योंकि ये फसाहत बलागत वाली किताब है, और प्रोनाउंसिएशन से इसका इजहार होता है। जैसा कि हम इंग्लिश सीखते हैं, ग्रामर के लिए कहीं और भेजते हैं बच्चे को पढ़ने, या खुद जाते हैं, और प्रोनाउंसिएशन और उसका एसेंट मालूम करने के लिए कोई और अच्छे उस्ताद को रखते हैं। इसी तरह तजवीद के कवायद और इसका इजहार करने के लिए, पढ़ने के लिए, इसको सही एक्सेंट में कोई अच्छे कारी मुस्तनद जो हो, सनद याफ्ता, उनके पास पढ़ना चाहिए। ठीक है, बिस्मिल्लाह, उसके हे से उसके हे से देखिए ये रे मिल रहा है, बिस्मिल्लाह हो गया, ये हे से रा मिलेगा, हिर रहमान। यहाँ पे अक्सर लोग क्या बोलते हैं, हिर रहमान। हिर रहमान नहीं बोलना, गलत है। हिर रहमान बोल के रुक जाना, रहमान, ये देखिए इससे खड़ा जबर है, ये मीम पे खड़ा जबर है, वहाँ खींच के रुक जाएंगे आप, मतलब थोड़ी देर के लिए मिला के नहीं पढ़ना। बिस्मिल्लाहिर रहमान, फिर ये नून से रा मिल रहा, मिर रहीम। इसको क्या कहते हैं अरबी में, मिला के पढ़ने को वसल कहते हैं, मिला के पढ़ने। तो यही है हजरत अली करम जो भी फरमाए कि जो कुरान के मखारिज हरूफ और वसल हरूफ जानता है और औकाफ हरूफ जानता है, वो गोया कि उसने कुरान की तिलावत को जानता है, वो किरात को जानता है। तो वसल मिलाने को कहते हैं। मीम से आप लाम मिलाए, मिल्ला, फिर ये हे से रे मिलाए, फिर रहमा, नून या हा पे रुक गए, मीम पे क्या है, खड़ा जबर है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये तस्मिया है। ये तस्मिया हर सूरे के शुरू में है। सूर्य फातिहा से नास तक 114 सूरे हैं,
ہر سورے کی ابتدا میں سوائے سورہ توبہ کی۔ سورہ توبہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، کیونکہ نہیں لکھا گیا، کیونکہ اس میں کچھ ایسے ذکر ہے تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھے تھے، وہ ایک سورہ ہے۔ تو باقی پورے سوروں میں سورہ فاتحہ ہے۔ اور سورہ فاتحہ کے بارے میں ہے کہ یہ جو ہے جس گھر پہ لگایا جاتا ہے وہاں پہ جن شیاطین وغیرہ داخل نہیں ہوتے، اور اس سے پہلے بھی میں عرض کیا تھا اس کی بڑی فضیلت ہے۔ ہر کام میں جب آپ کھانا کھاتے ہیں، گھر سے باہر نکلتے ہیں یا گاڑی چلانا کرتے ہیں، جو بھی کام شروع کرتے ہیں اچھا کام، نیک کام، آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے، وہاں شیطان آپ سے بھاگ جائے گا اور وہ کام عبادت میں شامل ہو جائے گا۔ جیسے آپ وضو کر رہے ہیں تو ہاتھ دھوتے ہوئے، وضو کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے آپ ہاتھ دھوئیں گے، تو جتنے دیر آپ وضو میں رہیں گے عبادت میں شامل ہو جائے گا۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب وضو کرتا ہے انسان تو مسلمان تو اللہ تعالیٰ 4 فرشتوں کو بھیجتے ہیں، وہ 4 فرشتے چاروں کونوں میں ٹھہر کے رحمت کی چادر آپ کے اوپر پکڑ لیتے ہیں اور وہ آپ کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ وضو کرتے کرتے آپ جو ہے اگر کوئی دنیاوی بات کرے تو ایک کونا چھوڑ کے ایک فرشتہ چلے جاتا ہے، پھر کوئی اور ایک بات کرے، جیسا کہ اکثر لوگوں کو عادت ہے دعا، اکثر جو ناوقفیت ہے تو وضو کرتے ہوئے بات کرتے ہیں، بات نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ 4 فرشتے جب آپ الگ الگ وقتوں پہ 4 بات کریں گے تو چھوڑ کے چلے جائے گا فرشتہ، تو اس کی بہت اہمیت ہے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم تسمیہ ہے، ہر سورہ کے شروع میں سوائے سورہ توبہ کے آپ کو پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ تو توبہ تسمیہ پڑھنے کے بعد اب سورہ فاتحہ کی مشق کرائی جا رہی ہے، سنیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحمد للہ رب العالمین۔ دیکھیے الحمد، الحمد یہ اب حروف حلقی ہے، ہا ابھی پڑھے تھے، حمزہ ہا کے بعد عین، عین ہا، یہ درمیانی حلق سے ادا ہوتا ہے۔ الحمد یعنی تمام تعریف، للہ اللہ کے لیے ہے، رب یہ را کو موٹا پڑھیں گے، دیکھیے رے پہ جب بھی زبر آتا ہے را کو موٹا پڑھتے ہیں، رب العالمین تمام جہانوں کا پالنے والا ہے اللہ تعالیٰ، وہ تمام تعریف اسی کے لیے ہے، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پیدا کرنے والا ہے۔ یہ اکثر ہم اس کے معنوں سے واقف ہے۔ الرحمن الرحیم، اکثر لوگ کیا بولتے ہیں الرحمن الرحیم، یہ غلط ہے، الرحمن بولنا پھر نون کو رے سے ملانا، الرحیم، الرحمن الرحیم۔ دیکھیے قرآن شریف کی آیتوں کے بیچ میں آپ کو چھوٹے چھوٹے دائروں کی، جو آیت کمپلیٹ ہوتے ہی ایک دائرہ ڈال دیتے ہیں، اس پہ نمبر لکھ دیتے ہیں، یعنی یہ آیت جو پڑھے وہ آیت نمبر 2 ہے، یہ آیت نمبر 1 ہے، ایسا لکھ دیتے ہیں، اور اس کے اوپر ایک اشارہ دیتے ہیں، لا لکھا ہوا ہے تو یہاں بہتر ہے نہ روکے، ملا کے پڑھنا بہتر ہے، سمجھے آپ؟ یہاں پہ بھی الحمدللہ رب العالمین پہ لا لکھا ہوا ہے آیت ہوتے ہی، تو یہاں پہ کیا پڑھنا چاہیے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم می مالکی یوم الدین۔ اب یہ مالکی یوم الدین میں آیت نمبر 3 ہے یہ سورہ فاتحہ کی، اس پہ توئی لکھا ہوا ہے، توئی کے کیا معنی ہے؟ یہ ہے وقف مطلق، وقف مطلق یعنی یہاں پہ اگر آپ رک گئے تھکے تو کوئی مضاحقہ نہیں ہے، رک سکتے ہیں، معنی مکمل ہو گئے، البتہ ملا کے پڑھنا بہتر ہے۔ کبھی جیم آتا ہے وہاں پہ وقف جائز، وہاں پہ رک جانا بہتر ہے، ملا کے پڑھنا نہیں چاہیے، اور میم آتا ہے وہاں پہ بالکل ہی رک جانا، ملا کے پڑھے تو معنی بدل جاتے ہیں، آگے آئے گا بعض جگہ میم آتا ہے بیچ میں بتاؤں گا آپ کو، تو ابھی تک آپ لوگ لا دیکھے، لام الف جیم، اور عین بھی آتا ہے بعض جگہ، یہاں پہ ایک جو ہے رکو مکمل جا ہوتا ہے وہاں عین آتا ہے۔ تو یہ جیسا کہ ہم روڈ پہ جا رہے ہیں تو روڈ سائنس آتے ہیں، دیکھیے اکثر دیکھتے ہیں کہیں کراس مارک ہوتا ہے، کہیں پونگی اتری ہوئی رہتی ہے، اس پہ ایسے ایک لائن آتی ہے کہ نو ہارن، جیسا کہ کوئی ہاسپٹلس ہے، اسکولس ہے، وہاں ہارن نہیں بجانا چاہیے، تو جس طرح روڈ سائنس ہوتے ہیں، کہیں اسپیڈ بریکر آ تو آپ کو پہلے سے اشارہ دیتے کہ آہستہ جائیے بریکر آ رہا ہے، تو جس طرح ٹریفک سائنس ہوتے ہیں قرآن پڑھنے میں بھی آپ کو ٹریفک سائنس کی طرح سے یہ اس میں آپ کو قرآن پڑھنے کے کہاں رکنا کہاں نہیں رکنا، کہاں رک گئے تو اچھا ہے، کہاں ملا کے پڑھنا بہتر ہے، بعض جگہ بالکل رک جانا ہے، تو یہ آپ کو مد نظر رکھنا چاہیے ہم سب کو۔ تو یہ سورہ فاتحہ کی صرف 3 آیاتیں میں پڑھا رہا ہوں آج، کیونکہ اگر پورا پڑھا دیا تو پھر آپ لوگ مشق کر کے آنا چاہیے، آئندہ کلاس میں انشاءاللہ سورہ فاتحہ مکمل پڑھیں گے، اور میں کلاس کو مختصر کر دیا ہوں زیادہ، کیونکہ 1.5-2 گھنٹہ بعد لوگوں کو کام بھی ہوتا ہے اور اپنے اپنے مصروفیات میں، تو جیسا کہ زوم پر بھی 45 منٹس کا وقت دیا گیا ہے، 45 منٹس
تک کلاس رہے گی. اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ پھر پریکٹس کریں گے ضرور نیکسٹ کلاس میں, یا آپ لوگ گھر میں پریکٹس کر کے آئیے. جو چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی لکھ لیجئے, پھر اس واٹس ایپ پہ یا پرسنل آپ میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں, تو اس کے بارے میں مزید آپ کو معلومات دیے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اور سورہ فاتحہ کی بہت بڑی عظمت ہے, اور اس کو جو ہے کئی اس کے کیا بولنا چاہیے, اس کے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کئی جو ہے نامے بتائے ہیں, نک نیمز جیسا کہتے ہیں, جیسا کہ اس کو فاتحۃ الکتاب کہا گیا ہے, کتاب کو کھولنے والی, اور سبع من المثانی بول کے, یہ تو قرآن میں خود آیت ہے, اللہ تعالیٰ خود فرمائے ہے کہ ہم نے تم کو 7 سوروں والی آیت عطا فرمائی, 7 آیتوں والی صورت عطا فرمائی, اس کو سورہ فاتحہ میں 7 آیتیں ہیں, اس کا خود اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے. اور یہ سورہ شافیہ, سورہ کافیہ, اس کے القاب ہیں, القاب جی القاب ہیں, تو وہ بہت اہمیت کی حامل ہے. اور اللہ نہ کرے کسی کو کوئی بیماری ہو, کچھ اثرات ہو, سورہ فاتحہ کم سے کم 7 بار پڑھ کے دم کریں, انشاءاللہ تعالیٰ اس کو صحت کاملہ ہوگی, عاجلہ ہوگی. تو قرآن شریف کو جتنا آپ پڑھیں گے اتنا لطف آئے گا, کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے. اور جب قرآن پڑھتے ہیں تو ایسا ہے کہ آپ اگر ریورس جائیں, جیسا قرآن آیا تھا اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, بیچ میں جبرائیل علیہ السلام آپ لے کے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر, پھر حضور سے خلفائے راشدین اور دیگر صحابہ سنے قرآن, پھر ان سے تابعین, تابع تابعین, پھر ائمہ کرام, پھر جو ہے ہم لوگوں تک ایسا پہنچا. تو ہم اب ریورس اب جائیں گے, قرآن جب پڑھتے ہیں تو ان سب سے بات چیت ہوئے جیسا ہے. تو کیا ہی بہتر بات ہے کہ قرآن جب پڑھتے ہیں تو ہم نہیں چاہتے کہ کوئی بڑی شخصیت سے ہماری بات چیت ہو, تو دنیاوی اعتبار سے ہم چاہتے ہیں کہ کوئی گورنر سے ہماری ملاقات ہو جائے, کوئی جو ہے میئر سے, کوئی منسٹر سے. تو اس طرح سے یہ تو کلام اللہ کا کلام ہے, تو جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہم ایسا ہے گویا کہ ہم اللہ سے بات کر رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرمائیں کہ جب کوئی قرآن پڑھتا ہے تو ایک حرف جو پڑھتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ جو ہے 10 نیکیاں ادا کرتا ہے, 10 نیکیاں ادا کرتا ہے. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جیسے آپ الف پڑھ رہے ہیں, تو الف پڑھ رہے ہیں تو ایک 10 نیکی ملنے چاہیے, لیکن حضور فرمائے 10 نہیں, تم کو 30 نیکی ملیں گے. وہ کیسا؟ تو الف میں پھر 3 جو ہے الفاظ چھپے ہوئے ہیں, الف لام فے. اب دیکھیے الف لکھا ہوا ہوتا ہے, صرف الف جو ہے اس کو لکھنے میں اگر اس کو ایکسپینڈ کرے آپ تو الف لام فا 3 ہوتے ہیں نا حروف, تو اس طرح سے آپ کو 10 10 10 30 نیکی ملتے ہیں ایک حرف پڑھنے. دیکھیے یہ الف ہے, الف کو اس طرح لکھا جاتا ہے, ایکسپینڈ جب کرتے ہیں الف لام فے, تو جب ایک حرف کو آپ 10 نیکی ہیں تو یہ 3 حروف ہیں الف لام فا, تو 30 نیکی ہو گئے. اور با میں با الف, دیکھیے یہ با کو ایکسپینڈ کرے تو ایسا پڑھتے ہیں. یہ پیج نمبر 6 میں پڑھا رہا ہوں جیسے میں قرآن کی کتاب, با میں 2 ہے, بے اور الف, اس طرح سے اس میں 20 نیکی ملے. تو ابھی پورے سورہ فاتحہ سورہ دوسرے پڑھے تو کتنے ہزار نیکی نہیں ملیں گے آپ کو. تو سب سے بڑا قرآن میں جو ہے سورہ ہے سورہ بقرہ, کافی بڑا سورہ, چوٹی ہے وہ, پورے اس میں احکامات وغیرہ ہے. اور سب سے چھوٹا سورہ سورہ کوثر ہے جس کے صرف 3 آیتیں ہیں. اور میرے خیال میں سورہ بقرہ کی 286 آیتیں ہیں, جو کہ قرآن شریف کا سب سے بڑا سورہ ہے. اور بعض سورہ مکے میں نازل ہوئی, بعض مدینے میں نازل ہوئی, جیسا کہ آپ کو پتا ہے. تو سورہ فاتحہ مکے میں نازل ہوئی, اس کے 7 آیتیں شروع میں ہی لکھ دیا جاتا ہے, یہ اس سے ہم کو معلوم ہونا چاہیے. چلیے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ جتنا بھی پڑھا گیا سنا گیا اس سے زیادہ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم آنس وحشتنا فی القبور, اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم, اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم وجعلہ لنا اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنا منہ ما نسینا وعلمنا منہ ما جہلنا وارزقنا تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار وجعلہ لنا حجتا یا رب العالمین. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا ارحم الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ربنا توفنا مسلما واہلکنا بالصالحین.
وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.